برکی کے علاقے پھلروان میں پانچ افراد کے قتل کا کیس، سات ملزموں کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت کے ایڈمن جج شیخ سجاد احمد کی عدالت میں پیشی، تفتیشی افسر نے ملزموں کے جسمانی ریمانڈ میں توسیع کی استدعا کی۔ تفتیشی افسر نے عدالت کو بتایا کہ تفتیش کے دوران ملزم ہیرا سے رائفل اور ملزم ذوالفقار سے کلاشن کوف برامد کی گئی ہے۔ ملزموں سے مزید تفتیش کے لیے 8 روز کا جسمانی ریمانڈ منظور کیا جائے۔ ملزموں پر تھانہ برکی میں 5 افراد کے قتل کا مقدمہ دہشت گردی کی خصوصی دفعات کے تحت درج ہے۔ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے ملزم ذوالفقار افتخار، ہیرا افتخار، وقار، قدیر، لیاقت اور جبار کے جسمانی ریمانڈ میں مزید 3 دن کی توسیع کا حکم دے دیا۔ ملزموں کی عدالت میں پیشی کے وقت عدالت کے اندر اور باہر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ نعمان نور چودھری، لاہور نیوز۔